वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु व सल्लमु अलैहि व अला आलिहि व अला अस्हाबिहि व मन इत्तबा बिहदिहि वस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व शाहिदीन किराम, अल्लाह ताला के हुकूक का मुसलसल तज़किरा आप लोगों के सामने किया जा रहा है। इससे पहले दो दर्स में हमने 4 हुकूक अल्लाह रब्बुल आलमीन के बयान किए थे। अल्लाह पर ईमान, अल्लाह की इताअत, अल्लाह ताला के साथ शिरक ना करना। नंबर 4 ये शऊर और एहसास कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी हर चीज़ से, हमारे हर अमल से बाखबर और आगाह है। इन 4 मौज़ूआत पर या 4 जो हुकूक हैं उन पर आपके सामने क़दरे तफसील से गुफ्तगू हुई थी। आज इंशाअल्लाह कुछ मज़ीद हुकूक अल्लाह रब्बुल आलमीन के बयान किए जाएंगे। हक़ नंबर 5 अल्लाह रब्बुल आलमीन का तक़वा अख्तियार करना, ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमारे ऊपर बहुत बड़ा हक़ है। तक़वा का मतलब ये है कि अपने दरमियान और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अज़ाब और इक़ाब के दरमियान आड़ बना लेना। किस चीज़ को आड़ बना लेना? कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अवामिर और अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात पर अमल करके, और जिन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मना किया है या उसके रसूल ने मना किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन तमाम चीज़ों से बच करके अपने आप को अल्लाह ताला के अज़ाब से बचा लेने का नाम तक़वा है। तक़वा बहुत अहम वसीयत अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, जिसे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर उम्मत को तक़वा ही की वसीयत फरमाई थी। जैसा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाया, तक़वा बहुत अहम इबादत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुत्तक़ियों के लिए जन्नत बनाई है। अल्लाह ताला के इरशाद है, वसारिउ इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा अस्समावातु वल अर्दु उइद्दत लिल मुत्तक़ीन। अल्लाह ताला अपने रब की मग़फ़िरत की तरफ और अल्लाह ताला की जन्नत की तरफ दौड़ पड़ो। वो जन्नत जिसकी चौड़ाई लंबाई आसमानों और ज़मीनों के बराबर है, जिस जन्नत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुत्तक़ियों के लिए तैयार किया है। तो जन्नत अल्लाह ने मुत्तक़ियों के लिए, अपने नेक बंदों के लिए तैयार की है। अल्लाह ताला फरमाता, मैं यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब। जो अल्लाह ताला का तक़वा अख्तियार करता है, अल्लाह ताला का खौफ अपने दिल के अंदर रखता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए निकलने का रास्ता बना देता है। व यरज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, और ऐसी जगह से अल्लाह ताला उसे रोज़ी देता है कि उसके वहम गुमान वो चीज़ नहीं आती। तो अल्लाह ताला का तक़वा इंसान के सामने रास्ते खोलता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन बंदों को जिनके दिलों में उसका तक़वा और डर होता है, ऐसे बंदों की अल्लाह ताला हिफाज़त फरमाता है और अल्लाह ताला उनके गुनाहों को माफ़ भी करता है। अल्लाह ताला के इरशाद में यत्तक़िल्लाह युकफ़्फ़िर अन्हु सय्यातिही व युअज़िम लहू अजरा। जो अल्लाह ताला से डरता है, अल्लाह का तक़वा अख्तियार करता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को मिटा देता है, या उस तक़वा के ज़रिए से अल्लाह ताला उसके गुनाहों का कफ़ारा कर देता है। व युअज़िम लहू अजरा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अजर को बड़ा कर देता है। तो तक़वा अख्तियार करना, अल्लाह ताला से डरना, ये बहुत अहम वसीयत और नसीहत है। जिसके अंदर तक़वा आ गया मेरे भाइयों, उसकी ज़िंदगी कामयाब हो गई। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जन्नत का मुस्तहिक़ हो गया और जहन्नम से उसने अपने आप को बचा लिया, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन का तक़वा आ गया। तक़वा इंसान को खैर व भलाई पर कायम रखता है और गुनाहों से, मनहियात से, मासी से इंसान को दूर करता है। तक़वा की असल जगह तो दिल है, लेकिन इंसान के जो ज़ाहिरी आमाल हैं इंसान के मुत्तक़ी होने पर दलालत करते हैं। अगर कोई बंदा कहता है कि मैं बहुत मुत्तक़ी हूँ, लेकिन उसके ज़ाहिरी आमाल में तक़वा नज़र नहीं आता, अल्लाह ताला की शरीयत पर अमल नहीं करता, दीन पर अमल नहीं करता, तो हम ये कहेंगे तुम अपने दावे में झूठे हो। क्योंकि अगर तुम्हारा ईमान सच्चा होता या तुम्हारा तक़वा, तुम्हारा दावा सच्चा होता और हकीकी मानों में तुम्हारे अंदर तक़वा होता,
تو یہ سارے اعمال تمہاری زندگی میں نظر آتے. یہ جو اعمال ہیں ظاہری، یہ سب کے سب انسان کے اندر اگر تقویٰ ہے تو ان چیزوں پر دلالت کرتے ہیں کہ انسان متقی پرہیزگار. اگر انسان عمل نہیں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے، تو پھر یہ ناممکن ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کا متقی ہو اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی بھی کرے. ایسا نہیں ہو سکتا ہے. اگر متقی ہے حقیقی معنوں میں تو اللہ رب العالمین کی نافرمانی نہیں کرے گا. اور اگر کبھی شیطان کے بہکاوے میں کوئی گناہ کر لیا، کوئی معصیت کر لیا اس نے، تو فوراً توبہ کرتا، اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا، اللہ کے دربار میں آتا. اس لیے بہت سارے لوگ جو تقویٰ کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے اندر تقویٰ ہے، تقویٰ دل کے اندر ہوتا ہے، ہم آپ کو دکھا نہیں سکتے، ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف ڈر ہے، اگر وہ اپنے دعوے میں سچے ہیں تو اس کا اثر بھی ہونا چاہیے، اس کا وہ چیز نظر آنی چاہیے. جیسے انسان کا دل اگر مریض ہے تو ظاہر میں نظر آتا ہے، انسان کے چہرے کو دیکھ کر کے انسان پتہ لگا لیتا ہے کہ انسان مریض ہے. تو اسی طریقے سے انسان، اور اگر انسان اندر سے خوش ہے تو انسان کے چہرے کو دیکھ کر کے انسان پتہ لگا لیتا ہے کہ آدمی بڑا خوش ہے اور انسان یعنی ان سے کوئی تکلیف نہیں ہے. تو یہ ظاہر جو ہے یہ انسان کے تقوی پر یہ چیز دلالت کرتی ہے. اس لیے یہ اعمال کیا ہیں؟ یہ تقوی کو بتانے والی چیزیں ہیں. اس لیے اگر انسان یہ کہے کہ میں متقی ہوں اور لیکن اس کے پاس عمل نہ ہو تو ایسا انسان دعوے کے اندر جھوٹا ہے، سچا نہیں ہے. آپ دیکھیں درخت ہوتا ہے، درخت کے اوپر دیکھیں شاخیں ہوتی ہیں. اگر درخت کی جڑیں مضبوط ہیں تو اس کی شاخیں بھی آپ دیکھیں مضبوط ہوتی ہیں اور اس کے اندر پتیاں ہوتی ہیں اور وہ شاخ ہرا بھرا درخت آپ کو نظر آئے گا. لیکن اگر وہ سوکھ گیا ہو اندر سے، اسے پانی نہ ملتا، اس کی جڑیں سوکھی ہوئی ہوں، تو آپ دیکھیے اس کی ڈالیاں بھی اور اس کی شاخیں بھی سوکھ جاتی ہیں. اسی طریقے سے تقویٰ کی مثال ہے کہ تقویٰ اگر انسان کے اندر ہے تو وہ چیز انسان کو ظاہر میں نظر آئے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اجسامکم ولكن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، کہ اللہ رب العالمین تمہارے صورتوں کو، تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا، نہ تمہارے مالوں کو دیکھتا ہے، لیکن تمہارے دلوں کو اور تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. یہ اللہ رب العالمین دیکھتا ہے کہ تمہارے دل کے اندر ہے کیا، اور اعمال بھی. اس سے معلوم ہوا کہ تقویٰ کے ساتھ ساتھ عمل بھی ضروری ہے، اور وہی انسان عمل کرے گا جو حقیقی معنوں میں متقی ہوگا. تو میرے بھائیوں، دل کی اصلاح سے ہر چیز کی اصلاح ہوتی ہے. اگر انسان کا دل صحیح ہے، اس کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اور خوف ہے، تو اس سے تمام چیزوں کی اصلاح ہوتی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا، اس کے تعلق سے بڑی حدیث ہے جس کی روایت کرنے والے نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کہ ہمارے نبی نے اس میں حلال و حرام کے بارے میں فرمایا، اور آخر میں فرمایا کہ انسان کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے، اذا صلحت صلح الجسد کلہ واذا فسدت فسد الجسد کلہ الا وہی القلب، کہ انسان کے جسم کے اندر ایک ٹکڑا ہے، اگر وہ اس کی اصلاح ہو گئی، صحیح رہا، تو انسان کا پورا جسم صحیح رہے گا، اور اگر وہ خراب ہو گیا تو انسان کا پورا جسم خراب ہو جائے گا. پھر آپ نے فرمایا کہ وہ دل ہے. تو دل اگر انسان کا صحیح ہے، دل کے اندر انسان کا اگر تقویٰ ہے، پرہیزگاری ہے، اللہ تعالیٰ کا خوف اور ڈر ہے، تو میرے بھائیوں انسان کامیاب ہو گیا، اور پورا جسم اس کا صحیح رہے گا، پوری زندگی اس کی صحیح رہے گی، اس کے سارے اعمال صحیح رہیں گے، دین کے مطابق وہ زندگی گزارے گا. اس لیے دل کی اصلاح پر انسان کو زور دینا چاہیے، کیونکہ دل کی اصلاح پر انسان کے ظاہری چیزوں کا دار و مدار ہے. اگر انسان کا دل صحیح ہے تو اس کے ظاہری چیزیں بھی انشاءاللہ صحیح ہوں گی. اگر انسان کے دل کے اندر کمی ہے، انسان کے دل کے اندر اگر غش ہے، دھوکہ ہے، اور اس طریقے سے نفرت ہے، حقد اور عداوت ہے، نفاق ہے، اور دیگر جو دل کی بیماریاں ہیں اس کے اندر اگر پائی جاتی ہیں، تو ظاہر میں بھی اعمال پر بھی اس کا اثر پڑے گا. اس لیے تقویٰ یہ بہت اللہ رب العالمین کا بہت بڑا حق ہے کہ انسان تقویٰ اختیار کر کے اپنے آپ کو جنت کا حقدار بنا لے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کرتے ہوئے فرمایا، اتق اللہ حیث ما کنت، تم جہاں کہیں بھی رہو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. لوگوں میں رہو، اکیلے رہو، خلوت میں رہو، جلوت میں رہو، لوگوں کے ساتھ رہو، کہیں پر بھی رہو، رات ہو دن ہو، سفر ہو، گھر میں ہو، کہیں پر بھی رہو، اللہ رب العالمین کا تقویٰ ہمارے دلوں کے اندر ہونا چاہیے.
اگر تقوی اللہ تعالیٰ کا آ گیا تو انسان کی زندگی کامیاب ہوگی. تو ہمارے نبی نے باقاعدہ وصیت فرمائی، اور جنت اللہ رب العالمین نے ایسے ہی لوگوں کے لیے بنایا. تو انسان دنیا میں گناہوں سے بچتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے، اللہ کی منہیات سے بچتے ہوئے اگر انسان زندگی گزارتا ہے، یہی میرے بھائیوں، اسی کا نام تقوی ہے. اور تقوی پورا دین ہے، پوری شریعت ہے، اور پورا جو اللہ رب العالمین نے دنیا کے اندر دین نازل فرمایا، اس پورے دین کا نام دراصل تقوی ہی ہے. اگر انسان نے اپنے اندر پیدا کر لیا وہ کامیاب ہو گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، وصلوا خمسکم، اور 5 وقت کی نمازیں پڑھو، وصوموا شہرکم، اور اپنے مہینے کا یعنی ماہ رمضان کا روزہ رکھو، وَأَدُّوا زَكَاةَ أَمْوَالِكُمْ، اپنے مال کی زکوٰۃ دو، وَأَطِيعُوا أُمَرَاءَكُمْ، اور اپنے امراء کی اطاعت کرو، تَدْخُلُوا جَنَّةَ رَبِّكُمْ، اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ. سنن ترمذی کی روایت ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ تقوی جنت میں جانے کا سبب اور ذریعہ ہے. تقوی اختیار کرنے والوں کو اللہ رب العالمین جنت کے داخل فرماتا ہے. تو یہ بھی اللہ رب العالمین کا ایک بہت ہی اہم حق ہے کہ انسان اپنے دلوں کے اندر اللہ رب العالمین کا تقوی پیدا کرے. نمبر 6، اللہ پر توکل کرنا، اللہ پر بھروسہ کرنا، اللہ پر اعتماد کرنا. اللہ رب العالمین پر ایمان اور یقین کا ثمرہ ہے اللہ رب العالمین پر توکل کرنا. جس کا اللہ پر ایمان ہوتا ہے، اللہ کی ذات پر جس کا ایمان، اللہ کی مدد پر جس کو یقین ہوتا ہے، اور اللہ کی ذات پر یقین ہوتا ہے، ایسا آدمی اللہ رب العالمین پر توکل کرتا ہے. تو یہ جو اللہ پر یقین اور ایمان ہے، اس کا ثمرہ ہے اللہ رب العالمین پر توکل اختیار کرنا. اور توکل کیا ہے؟ توکل اسباب اختیار کر کے جو شریعت میں جائز ہیں، اللہ اور اس کے رسول نے جائز قرار دیا ہے، ان اسباب کو اختیار کر کے، چاہے وہ اسباب شرعی ہوں یا دنیاوی ہوں، ان اسباب کو اختیار کر کے نتیجہ اللہ رب العالمین کی ذات پر چھوڑ دینا، اسے توکل کہا جاتا ہے. تو اسباب اختیار کرنا اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے، اور توکل اللہ پر ایمان اور یقین ہے. اللہ اسباب اختیار کرنا یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت ہے، اور اللہ کی ذات پر ایمان اور یقین کرنا یہ کیا ہے؟ اللہ رب العالمین پر توکل کرنا. لہذا اسباب جو ہے یہ اختیار کرنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جو کچھ لکھا ہوگا ہماری قسمت میں وہی ہو جائے گا. حالانکہ ان کی بات ایک ناحیے تو صحیح ہے کہ اللہ جو لکھا ہے وہ تو ہوگا ہی، لیکن اللہ رب العالمین نے اسباب اختیار کرنے کا بھی حکم دیا، اور اسباب اختیار کرنا یہ بھی تقدیر ہی میں شامل ہے. لہذا اسباب اختیار کرنا نہ یہ تقدیر کے منافی ہے، نہ ہی اللہ رب العالمین پر ایمان اور یقین کے منافی ہے، اور نہ ہی اللہ رب العالمین پر توکل کے منافی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی ہمارے سامنے ہے کہ آپ کس طریقے سے توکل اختیار کرتے تھے. آپ سے بڑھ کر کے کوئی دنیا کے اندر اللہ پر توکل کرنے والا پیدا نہیں ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی آپ اسباب اختیار کرتے تھے. ایک صحابی ہمارے نبی کے پاس تشریف لائے تو ہمارے نبی نے کہا کہ آپ پہلے اونٹ کو باندھو، اس کے بعد اللہ پر توکل کرو. توکل یہ نہیں ہے کہ انسان اونٹ کو، جانوروں کو چھوڑ دے اور کہ اگر لکھا ہوگا جانور کہیں نہیں جائے گا، ہمارے گھر ہی میں ہمارے پاس ہی رہے گا. یہ توکل نہیں ہے، یہ بناوٹی توکل ہے، یہ حقیقت میں توکل نہیں ہے. تو اسباب اختیار کرنا توکل کی منافی نہیں ہے. تو اللہ پر توکل کرنا یہ بھی اللہ رب العالمین کا ایک بڑا حق ہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرتا ہے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اللہ پر جس نے توکل کیا اللہ اس کے لیے کافی ہے، اور جس کے لیے اللہ تعالیٰ کافی ہو جائے اسے پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. اس طریقے سے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم مومن ہو تو اللہ رب العالمین پر توکل کرو. یعنی اگر حقیقت میں اللہ پر ایمان ہے تو انسان اللہ پر توکل کرے گا، اللہ پر بھروسہ کرے گا. اس لیے اللہ پر ایمان کا ثمرہ ہے اللہ رب العالمین پر توکل کرنا. اس طریقے سے ہمارے نبی نے فرمایا کہ جنت کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب و کتاب کے جنت کے اندر جائیں گے. اور ہمارے نبی نے فرمایا، ان لوگوں کی علامات بیان فرمائی کہ ہم الذین لا یسترقون، کہ وہ لوگ ہیں جو کسی سے جھاڑ پھونک نہیں کراتے، یعنی خود رقیہ شرعیہ کر لیتے ہیں لیکن کسی سے درخواست نہیں کرتے. ولا یکتوون، اور نہ ہی داغنے کا علاج کرتے ہیں. دیگر علاج کرتے لیکن داغنے کا علاج نہیں کرتے.
वला यततय्यरून, और ना ही बदशगुनी करते हैं, ना ही बदशगुनी करते हैं, वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और अपने रब के ऊपर तवक्कुल करते हैं, भरोसा करते हैं। तो तवक्कुल करना अल्लाह की ज़ात पर ये बहुत अहम नेकी है, जन्नत में जाने का ज़रिया और सबब है। लिहाजा ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमारे ऊपर हक़ है कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन पर तवक्कुल करें, असबाब अख्तियार करें, नतीजा अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर छोड़ दें। अगर कोई आदमी सिर्फ असबाब ही पर तवक्कुल करता है और असबाब ही को सब कुछ समझता है, तो गोया कि वो अल्लाह की ज़ात पर उसका ईमान नहीं है, गोया कि अपने आप को अल्लाह से बेनियाज समझता है, गोया कि वो समझता है कि मैं अल्लाह ताला का मोहताज नहीं हूँ। अगर कोई आदमी सिर्फ दुनियावी असबाब पर ही भरोसा करता है और अल्लाह की ज़ात पर भरोसा नहीं करता, और अगर कोई आदमी अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करता है लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन और असबाब नहीं अख्तियार करता, तो ऐसा आदमी मेरे भाइयों, ऐसा आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो निज़ाम है उस निज़ाम को फॉलो नहीं करता। अल्लाह ताला ने निज़ाम जो बनाया है दुनिया का, उस निज़ाम को गोया कि वो नहीं मानता, इसलिए ये भी गलत है। सही बात यह है कि इंसान असबाब भी अख्तियार करे और असबाब को सिर्फ सबब समझे, ज़रिया समझे, और हकीकत में करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन को समझे। लिहाजा असबाब अख्तियार करे और नतीजा अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर छोड़ दे। इसे मेरे भाइयों तवक्कुल कहा जाता है। तो छठा जो हक़ है अल्लाह रब्बुल आलमीन का हमारे ऊपर, वो ये है कि हम अल्लाह पर तवक्कुल करें, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही पर एतमाद करें। सातवां हक़ यह है कि अल्लाह ताला से मोहब्बत करना, ये भी अल्लाह ताला का हक़ है, और हमारे अंदर सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत होनी चाहिए, इसलिए कि सबसे बड़ा हक़ अल्लाह रब्बुल आलमीन का है। इसलिए जब उसका सबसे बड़ा हक़ है तो सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत भी हमारे अंदर होनी चाहिए। लिहाजा अल्लाह ताला से मोहब्बत करना सबसे ज़्यादा ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक़ हमारे ऊपर। अल्लाह ताला के इरशाद है, वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, जो अहले ईमान हैं, ईमान लाने वाले हैं, वो सबसे ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने वाले, सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से उनके दिलों के अंदर मोहब्बत होती है। दुनिया की तमाम चीज़ों से ज़्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत करने वाले, हर चीज़ से, अपने नफ्स से, तमाम चीज़ों से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन से होते हैं। गोया कि अल्लाह ताला से मोहब्बत करना ये अल्लाह ताला से ईमान की दलील है। जो अल्लाह ताला से मोहब्बत नहीं करता, गोया कि उसके दिल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान नहीं है। तो अल्लाह ताला से मोहब्बत करना ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक़ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम, आप फरमा दीजिए अगर तुम्हारे बाप दादा और तुम्हारी औलाद, व इख्वानुकुम, और तुम्हारे भाई, व अज़वाजुकुम, और तुम्हारी बीवियाँ या तुम्हारे शौहर अगर बीवी है तो, व अशीरतकुम, और तुम्हारे ख़ानदान रिश्तेदार, व अम्वाल इख्तरफ्तमुहा, और वो अम्वाल जिनको तुमने कमा करके रखा है, व तिजारतुन तखशौना कसादहा, और वो तिजारत कारोबार जिसके मद्दापन का तुम्हें खौफ है, कसाद बाजारी का तुम्हें खौफ है, वो मसाकिन व तरदौनहा, और वो मसाकिन, वो घर महल्लात जिन्हें तुम पसंद करते हो, अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही, अगर तुम्हें तमाम चीज़ें अल्लाह और उसके रसूल से ज़्यादा महबूब हैं, वो जिहादिन फ़ी सबीली, और अल्लाह की राह में जिहाद से ज़्यादा महबूब हैं, फ़तरब्बसू, तो इंतज़ार करो, हत्ता याती अल्लाह बिअम्रिही, यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने हुक्म को ले आए। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फ़ासिक़ीन, अल्लाह ताला फासिक कौमों को हिदायत नहीं देता। तो दुनिया की तमाम चीज़ों से ज़्यादा हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहब्बत होनी चाहिए। तो अल्लाह ताला से मोहब्बत करना ये भी हमारे ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक बहुत बड़ा हक़ है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सलासुन मन कुन्ना फ़ीह वजदा बिहिन्ना हलावतल ईमान, तीन चीज़ें, तीन खसलतें जिनके अंदर पैदा हो जाएं, जिनके अंदर पाई जाएं, वो ईमान की चाशनी को पालेगा। अन यकूनल्लाहु व रसूलुहु अहब्बा इलैहि मिम्मा सिवाहुमा, ये कि अल्लाह और उसके रसूल उन दोनों, उनके नज़दीक, उन दोनों के अलावा जो भी हैं, सबसे ज़्यादा उसके नज़दीक महबूब बन जाए, सबसे ज़्यादा अल्लाह और उसके रसूल से उसके दिल के अंदर मोहब्बत हो। व युहिब्बुल मरा ला युहिब्बुहु इल्ला लिल्लाह, और ये कि वो किसी से अगर मोहब्बत करता है तो अल्लाह ताला ही के लिए मोहब्बत करता है। यानी मोहब्बत का मेयार दुनिया नहीं है, मोहब्बत के मेयार ये है कि अगर वो बंदा अल्लाह ताला से मोहब्बत करता है, अल्लाह के दीन पर अमल पैरा है, तो उसके दीन से पर अमल पैरा होने की वजह से, अल्लाह ताला से मोहब्बत की वजह से ये आदमी भी उस दीनदार इंसान से मोहब्बत करता है।
کوئی دنیاوی غرض و متا یا غرض نہیں ہے، کوئی دنیاوی مال و متا کا حصول مقصد نہیں ہے، بلکہ صرف اور صرف اللہ کے لیے اسے محبت کرتا ہے۔ وَأَن يَكْرَهَ أَن يَعُودَ فِي الْكُفْرِ بَعْدَ أَن قَضَى اللَّهُ مِنْهُ كَمَا يَكْرَهُ أَن يُقْذَفَ فِي النَّارِ، اور وہ اس بات کو ناپسند کرتا ہو کہ دوبارہ کفر کے اندر لوٹ جائے جبکہ اللہ نے اس کو کفر سے نکال دیا، جیسے اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ اسے آگ کے اندر ڈال دیا جائے، کیونکہ کفر کے اندر واپس ہونا، یہ جہنم میں جانا ہے، یہ اس لیے وہ اس بات کو ناپسند کرتا ہے کہ جب اللہ رب العالمین نے اس پر کرم کیا، اس کے اوپر فضل کیا، اللہ نے اسے ایمان کی توفیق دی، تو دوبارہ کفر کی طرف جانا اسے ناپسند ہے، جیسے یہ ناپسند ہے کہ وہ آگ کے اندر ڈال دیا جائے۔ اگر یہ تین خصلتیں اگر انسان کے اندر پیدا ہو گئیں تو اس نے ایمان کی لذت کو پا لیا۔ سب سے پہلی چیز جو ہمارے نبی نے فرمائی کہ اللہ اور اس کے رسول سے، دنیا کی تمام چیزوں سے سب سے زیادہ محبت کرنے والا اللہ اور اس کے رسول سے ہو، تو ایسے انسان کے دل کے اندر گویا کہ اس نے ایمان کے ذائقے کو چکھ لیا۔ یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین سے محبت کرنا یہ اللہ رب العالمین کا ہمارے اوپر حق ہے، اور اللہ تعالیٰ سے محبت کا تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم انہی لوگوں سے محبت کریں جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، اور ان سے بغض رکھیں جن سے اللہ رب العالمین بغض رکھتا ہے۔ یہ بھی اللہ رب العالمین سے محبت کا ایک تقاضا ہے کہ جن سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے، جن چیزوں سے اللہ محبت کرتا ہے یا اس کے رسول محبت کرتے ہیں، ہم ان لوگوں سے، ان چیزوں سے محبت کریں، اور جن سے اللہ اور اس کے رسول بغض رکھتے ہیں ان لوگوں سے، ان چیزوں سے بھی ہمیں بغض ہونا چاہیے۔ یہ بھی اللہ رب العالمین کی محبت کا ایک تقاضا ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں وہ لوگ بھی ہوں گے، دو لوگ جو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کرتے ہیں۔ وَرَجُلَانِ تَحَابَّا فِي اللَّهِ اجْتَمَعَا عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَا عَلَيْهِ، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت کہ وہ دو لوگ جنہوں نے آپس میں اللہ تعالیٰ کے لیے محبت کی، اللہ تعالیٰ کے لیے دونوں اکٹھا ہوئے اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے الگ ہوئے، یعنی ان لوگوں سے انہوں نے جدائی اختیار کر لی جو اللہ اور اس کے رسول کے کہنے کے مطابق عمل نہیں کرتے، اور اگر کسی سے محبت کی تو صرف اس بنا پر محبت کی کہ وہ آدمی دیندار ہے، اللہ اور اس کے رسول کے حکام کے مطابق زندگی گزارتا ہے، لہذا ایسے لوگوں سے محبت اگر کرتا ہے تو ایسے دو لوگ جو آپس میں صرف دین کے لیے، اللہ کے لیے محبت کرنے والے ہیں اور اللہ کے لیے بغض کرنے والے ہیں، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ این المتحابون بجلالی، کہ میرے جلال کے لیے محبت کرنے والے کہاں ہیں؟ الیوم اظلهم فی ظلی یوم لا ظل الا ظلہ، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ آج کے دن ہم انہیں سایہ دیں گے جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ یا اس کے اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کسی کا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ تو یہ جو آپس میں محبت کرنے والے لوگ ہیں اللہ کے لیے، ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین قیامت کے دن عرش کے سائے میں جگہ نصیب فرمائے گا۔ تو یہ بھی اللہ رب العالمین کا ایک بہت بڑا حق ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے محبت کریں۔ اللہ کے محبت میں اس کے نبی سے محبت بھی داخل ہے کہ انسان اللہ کے رسول سے محبت بھی کرے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک انسانوں میں، لوگوں میں سب سے زیادہ اگر کوئی محبوب ہستی ہے تو جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے۔ لہذا اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو ان سے محبت کرنا اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ ہم بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں۔ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اللہ تعالیٰ کا صاف فرمان ہے کہ ہمارے نبی کو اللہ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے اگر تمہیں اللہ تعالیٰ سے محبت ہے تو میری اتباع کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا۔ تو اللہ کے رسول کی اتباع کرنا، آپ کی پیروی کرنا، آپ کے کہنے کے مطابق چلنا، یہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین سے محبت کی علامتیں ہیں۔ ایسے لوگوں سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے، لہذا یہ بھی اللہ رب العالمین کا ہمارے اوپر ایک بہت بڑا حق ہے کہ ہم اللہ رب العالمین سے محبت کریں۔ آٹھواں حق یہ ہے میرے بھائیوں کہ ہماری جو زندگی ہے وہ زندگی ہم کس طریقے سے گزاریں، خوف اور امید کے درمیان میں ہم گزاریں۔ اللہ تعالیٰ سے اگر ہمارے دل کے اندر خوف ہو تو ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین کی ذات سے ہمیں امید بھی ہونی چاہیے۔ یہ بھی اللہ رب العالمین کا حق ہے کہ ہم اللہ رب العالمین کی ذات سے حسن ظن رکھیں، اللہ رب العالمین کی ذات سے اچھی امید رکھیں۔ یہ بھی اللہ رب العالمین کے ایک حق ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے
ला यमुतुन्ना अहदुकुम इल्ला व युहसिनु ज़न्न बिल्लाह, कि तुम में जब किसी की वफात हो, मौत आए, तो इस हालत में आए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ हुस्न ज़न करने वाला, अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखने वाला। और ये अंबिया किराम की सिफत थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारते थे खौफ में और उम्मीद में, अल्लाह ताला के अज़ाब से डर करके, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से रहमत की उम्मीद में अल्लाह ताला को पुकारा करते थे। लिहाजा खौफ और उम्मीद के दरमियान में हमारी ज़िंदगी होनी चाहिए। अल्लाह ताला खौफ हमारे दिल के अंदर हो, और साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन से हमें रहमत की उम्मीद भी होनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला मेहरबान है, रहमदिल है। जहाँ अल्लाह ताला लोगों को सज़ा देने वाला, जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़ाब देने वाला, लोगों को अज़ाब देने वाला है, वहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन मेहरबान भी है, रहमदिल भी है, रहम करने वाला भी है। जहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन सख्त पकड़ करने वाला, वहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन लोगों के ऊपर रहमत करने वाला भी है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पकड़ने वाला भी है, अज़ाब देने वाला भी है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों के साथ रहमत करने वाला भी है। लिहाजा एक मोमिन का मामला दोनों के दरमियान में होना चाहिए, और ये दोनों अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक़ है कि अल्लाह ताला का खौफ भी हमारे दिल के अंदर हो, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से रहमत की उम्मीद भी हमारे अंदर होनी चाहिए। अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ऐ लोगों जिन्होंने अपने ऊपर जुल्म कर रखा है, गुनाह कर रखा है, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस ना हो। तो हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत का हमेशा इंसान को उम्मीद रखनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत मेहरबान रहमदिल है, वो रहम करने वाला। इंसान बीमार हो, अल्लाह ताला से उम्मीद रखे कि अल्लाह ताला मुझे सेहत देगा, शिफा अता करेगा, असबाब भी अख्तियार करे। एक इंसान फ़कीर है, मोहताज है, अल्लाह ताला से उम्मीद रखे कि अल्लाह ताला हमें अपने फजल करम से माल भी देगा। एक इंसान के पास इल्म नहीं है, वो अल्लाह ताला से उम्मीद रखे, हुस्न ज़न रखे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे इल्म नाफ़ी अता करने वाला है। इसलिए एक इंसान के पास औलाद नहीं है, वो अल्लाह ताला से हुस्न ज़न रखे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे नेक औलाद अता करने वाला है। अल्लाह ताला से हमेशा इंसान को खैर की, रहमत की उम्मीद रखना चाहिए। हमेशा अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ एक बंदे को हुस्न ज़न रखना चाहिए। कभी भी इंसान को अल्लाह ताला के साथ जो है बदगुमानी नहीं करनी चाहिए। अल्लाह ताला के साथ बदगुमानी करना ये कुफ्र है मेरे भाइयों, हराम और नाजायज़ है। जब हमारे लिए यहाँ तक जायज़ नहीं कि हम किसी मुसलमान भाई के बारे में बदगुमानी का शिकार हों, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ इंसान कैसे बदगुमानी कर सकता है। लिहाजा बदगुमानी शरीयत के अंदर हराम है और कुफ्र है। लिहाजा ये अल्लाह ताला का हक़ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का खौफ हमारे दिल के अंदर हो, और साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन से इंसान रहमत की भी उम्मीद रखे। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, यंबग़ी अन यकून खौफुहु व रजाउहु वाहिदन, मोमिन के लिए ये है कि अल्लाह ताला का खौफ और उससे उम्मीद ये दोनों एक दर्जे के हों। फ़अय्युहुमा ग़लबा हलका साहिबहु, इनमें से कोई अगर दूसरे पर गालिब आ जाएगा तो वो उसको हिलाक कर देगा। जिसके अंदर ये चीज़ आ जाएगी, अगर किसी एक चीज़ को अपने इंसान ने अपने ऊपर गालिब कर लिया तो ऐसी सूरत में क्या हो जाएगा, इंसान हिलाक हो जाएगा। इन ग़लबा जानिब रजा सार मिनल आमीन मिन अज़ाबिल्लाह, अगर उसने उम्मीद के पहलू को गालिब कर दिया तो अल्लाह ताला के अज़ाब से अपने आप को मामून समझ लेगा। वो नेकियां नहीं करेगा, कहेगा अल्लाह सबको माफ़ कर देगा, लिहाजा नेकी करने की ज़रूरत क्या है। फिर नेकी नहीं करेगा, सरकश बन जाएगा, अल्लाह का नाफरमान बंदा बन जाएगा। व इन ग़लबा जानिबिल खौफ, और अगर उसने खौफ के पहलू को गालिब कर दिया, शारा मिनल क़ानितीन मिन रहमतिल्लाह, वो अल्लाह ताला की रहमत से मायूस हो जाएगा। और ऐसा इंसान ज़िंदगी से मायूस हो जाता है और फिर वो क्या करता है, खुदकुशी कर लेता है, और इस तरीके से वो अल्लाह ताला की जो रहमत है उससे मायूस हो जाता है। तो फरमाते हो किलाहुमा सवा, सही और दोनों जो है बुरी चीज़ें हैं, दोनों हलाकत व बर्बादी। इसलिए हमेशा इंसान इन दोनों पहलू, इन दोनों चीज़ों के दरमियान इंसान की ज़िंदगी गुजरती है। अल्लाह ताला का खौफ उसके दिल के अंदर, और साथ ही साथ अल्लाह ताला से उम्मीद भी। अगर बंदे से कभी गलती हो जाए तो अल्लाह ताला से रहमत की उम्मीद रखता है। अगर ज़्यादा इंसान के अंदर उम्मीद पैदा हो जाए तो अल्लाह ताला के अज़ाब को सोचे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़ाब भी देने वाला। अगर इंसान के अंदर गुनाह होते जाए तो अल्लाह ताला के अज़ाब को याद करे कि अगर हम गुनाह करेंगे तो अल्लाह ताला हमको अज़ाब देगा। और अगर इंसान के अंदर ये पहलू ज़्यादा हो जाए तो समझे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाह उससे हो जाए तो ये समझे कि भाई अल्लाह ताला माफ़ भी करने वाला, अल्लाह रहमत भी करने वाला। इंसान होने के नाते गुनाह हो जाता है, तो इंसान अल्लाह ताला के खौफ और उम्मीद के दरमियान ज़िंदगी गुजारे। और उसकी मिसाल चिड़िया से दी जाती है। जैसे एक चिड़िया होती है, उसके दो बाजू होते हैं, जब तक चिड़िया के दो बाजू और दो पर रहेंगे
تبھی چڑیا اڑتی ہے. اگر ایک پر کاٹ دیا جائے تو چڑیا اڑ نہیں پائے گی. چڑیا نہیں اڑ سکتی, اس کے دو بازو ہیں, دونوں بازو سے چڑیا اڑتی ہے. اگر ایک بازو کاٹ دیا جائے یا ایک پر کاٹ دیا جائے تو چڑیا نہیں اڑ پاتی. یہی معاملہ انسان کی زندگی کا ہے, ایک مسلمان کی زندگی کا ہے کہ مسلمان کی زندگی میں خوف اور امید دونوں چیزیں ہونی چاہیے. اگر صرف ایک چیز رہے گی تو انسان ہلاک ہو جائے گا, برباد ہو جائے گا. لہذا یہ بھی اللہ رب العالمین کے حقوق میں سے ایک بڑا حق ہے کہ انسان اللہ رب العالمین کے تعلق سے خوف و امید کے درمیان میں جیے. یہ اس کے زندگی کے اندر ہونا چاہیے. یہ 8 حقوق ہم نے آپ کے سامنے بیان کیے ہیں. انشاءاللہ کچھ اور جو حق رہ گئے ہیں انشاءاللہ اگلے درس کے اندر بیان کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اپنے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. آمین یا رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.